अस्सलाम वालेकुम मशर साहब। वालेकुम सलाम। मशर साहब, कुछ लोग कहते हैं कि आप रात एजेंट हो, कुछ लोग कहते हैं आप एनडीएस के हो, कुछ लोग कहते हैं इसराइल के हो। अब नई जो वो आई है अखबार, वो कहते हैं कि आप कंटेनर जो फराहम किया गया था वो मतलब हमारे अपनों के मालूम ना मालूम करते। तो आप हमें बताइए कि आप किसके हो? यार आप कौन? मैं एक मजलूम हूँ, मेरा बाप जो है वो अगवा हुआ है और मेरे साथ बहुत जुल्म हुआ है। ठीक। तो मैं आपका एजेंट हूँ कि नहीं? बिल्कुल, मैं तो दर बदर से होकर आपके पास आया। नहीं बात असल में एजेंट मतलब ये जो लोग कहते हैं कि फलाने के एजेंट हो, फलाने के एजेंट हो। अगर मैं ये कहूँ कि ये खुद एजेंट है और इस मिशन को कंफ्यूज करने के लिए ऐसे बातें करते हैं लोगों को बरकरार, फिर उसका क्या जवाब होगा? नहीं, वैसे मैं पूछ रहा हूँ, इस तरह है कि अभी यानी जितने भी यहाँ लोग बैठे हैं ये यहाँ के जलसे और जुलूस में आते हैं। हम वहाँ रहे हैं, मैं तो कोई खान का बेटा नहीं हूँ, न मैं कोई सियासी लीडर का बेटा हूँ। मैं तो एक प्राइमरी स्कूल टीचर जो इलाके का गरीब तरीन बंदा है उसका बेटा हूँ। तो लोग मेरे साथ किस वास्ते मिले हैं उसकी वजह से मैं कोई पीटीएम भी बना है और मैं पीटीएम का एक ऑर्गेनाइजर या मशरकत वो बना। अगर ये लोग आते हैं इसको राय एनडीएस इसराइल या ऐसा ही कुछ लोग कहते हैं कि आप लोग वहाँ जाए एहतजाज करें, तो फिर तो ठीक है, मैं उनका हूँ, क्योंकि मैं इन लोगों की वजह से अगर आज भी ये लोग आना बंद कर दे तो फिर कौन है? मैं कौन हूँ? तो मैं कुछ भी नहीं है। तो ये आम आवाम की वजह से, आम आवाम अगर एजेंट है, सब आवाम को ये एजेंट कहते हैं, फिर तो सही है, सबूत पेश करें। दूसरी बात ये है कि अगर हम बात करते हैं कि इसराइल के या फलाने के या इंडिया के या अफगानिस्तान के लोग लापता हैं, उनको रिहा करें। अगर हम कहते हैं कि एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग उनका हो रहा है, उनको बंद किया जाए, फिर तो वाकई हम उनकी बात कर रहे हैं, फिर तो सही है, उनके एजेंट है। लेकिन जब इस तरह बात है फिर तो इस तरह बात है कि यानी मतलब हम जब यहाँ के मसाइल की बात करते हैं फिर कौन सी एजेंट? ये अजीब सी बात है, अल्लाह ना करे ऐसे वाकयात हो, मगर अगर ज़ैनब के लिए आवाज़ उठाई जाए तो कोई एजेंट नहीं हो आप। अगर नकीबा और ताहिर से जरा लोगों के लिए आवाज़ उठाएं फिर एजेंट। मसला क्या हो रहा है हमारे साथ? मसला ये है कि हमारी आवाज़ ही गदार है, ये हमारा बयानिया ही गदार है। जब जो कोई भी मंजूर को छोड़ दो, पश्तूनख्वा में किसी और को उठा ला और स्टेज पर बैठा दो और वो बातें करें जो पश्तूनख्वा के मसाइल है, उसको उसी रोज एजेंट ही कहा जाएगा। आप देखो जो भी सियासी लीडर भी इस तरह बातें करता है उसको भी एजेंट कहा जाता है। इस इल्ज़ाम से कौन बच के गया है? ये सिर्फ इसलिए हैं ये इल्ज़ामात कि इन लोगों के पास पीटीएम को यानी ख़त्म करने के लिए, पीटीएम को नीचे रखने के लिए, दबाने के लिए और कोई ऑप्शन है ही नहीं उनके पास। आप खुद सोचे क्या ऑप्शन है इल्ज़ामात के अलावा? बात दलील की है, बात हक़ाइक़ की है, तो वो उसमें फेल है, वो हार चुके हैं। हम कहते हैं आपने जुल्म किया है, हम सबूत पेश कर रहे हैं, उसके सामने क्या जवाब है? कुछ नहीं है उनके पास। ये बेचारे दलील की दुनिया में, ये बेचारे हक़ाइक़ की दुनिया में बुरी तरह नाकाम हो चुके हैं, ये बेचारे 100% नाकाम हो गए हैं। तो वो अपने आप को बचाने के लिए अपने ये जो उन्होंने इस जंगों की वजह से अपना कारोबार बनाया हुआ है, उस कारोबार को बचाने के लिए इस तरह के इल्ज़ामात लगाते हैं। वरना अगर मैं कहूँ कि ये जो इल्ज़ामात लग रहे हैं कि आप फलाने के एजेंट हैं, ये बेबुनियाद है। इसलिए बेबुनियाद है कि किस बुनियाद पर कहा जा रहा है कि ये इसके एजेंट है, किस बुनियाद पर कहा जाए? अगर इस बुनियाद पर कि ये पीटीएम की वजह से इंतशार मिल रहा है, फिर तो कोई इंतशार नहीं मिल रहा है, क्योंकि पीटीएम ने आज तक 1 मिनट के लिए रोड भी बंद नहीं किया है, तो किसी का रास्ता नहीं रोका है, कोई बल्ब नहीं तोड़ा है, इंतहाई पुरअमन तरीके से आईन को मांग रहे हैं, फिर तो ये इंतशार है ही नहीं। फिर कौन से एजेंट, यानी कौन सा बुनियाद है इस तरह? आप खुद सोचिए, इन लोगों से कोई पूछे किस बुनियाद पर आप ये कह रहे हैं? यानी एक तो है सबूत, चलो आपके साथ सबूत नहीं है कि एजेंट, सबूत नहीं है, फिर बुनियाद क्या है? अभी अगर मैं कहूँ आपका नाम अमीर सुहेल, क्या अमीर सुहेल आप आईएसआई का एजेंट हो और इस तरह के सवालात मतलब उठा के लोगों को कंफ्यूज करना चाहते हो, आपका क्या जवाब है? नहीं है आपके पास जवाब। इस तरह बाज़ इल्ज़ामात होते हैं, वो मैं मिसाल दे रहा था, ऐसा ना हो पाए, मैं मिसाल दे रहा, इस तरह बाज़ इल्ज़ामात होते हैं वो किसी पर लगा तो सकते हैं, मगर आप खुद जब किसी पर वही लगाए जाएं तो उसका क्या जवाब होगा?
کیا اس کا کوئی پیرامیٹر تو نہیں ہے کہ آپ اس کے ساتھ ٹچ کریں اس کو پتہ چل جائے کہ نکل آیا فلانے کا؟ ہم اپنے عوام کی بات کرتے ہیں، وہ مسائل کو حل کرے، اس کے بعد کوئی نہیں آئے گا۔ یہ پی ٹی ایم کو جو لوگ آتے ہیں وہ ان ریاستی دہشت گردی کے خطرے کو مول کر آتے ہیں، یعنی وہ اپنے آپ کو خطرے میں ڈال کر آتے ہیں، کیونکہ ان ریاستی اداروں سے جتنا ڈر اس کو ہے اتنا اس کو کسی سے نہیں ہے۔ تو اتنی ڈر اور خوف کی وجہ سے جب آتے ہیں، اگر وہ اس کے مسائل حل ہو جائے تو وہ کبھی نہیں آئیں گے۔ وہ عوام کے مسائل حل کرے، پھر ایجنٹ چھوڑو، جو بھی الزام لگانا چاہے صرف الزام بغیر ثبوت کے میں سائن کروں گا کہ آپ آگے مجھے پنش کریں، مجھے شوٹ کر دے، میرا سر قلم کر دے، لیکن پہلے پشتونوں کے خلاف جو پالیسی جاری ہے، پشتونوں کے مارنے پر جو کاروبار جاری ہے، اس کے اوپر سائن کر دے کہ ہم اس کو مزید نہیں کریں گے، پھر میں سائن کروں گا کہ میرا سر قلم کر دے۔ تو یہ ہے کہ اس کے پاس اور کوئی راستہ ہے نہیں، اس طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ باقی اپنے کنٹینر کی بات کی، میں تو یہ کہوں گا کہ پی ٹی ایم کی جو لوگ مخالفت کرتے ہیں، ہم اس کی مخالفت نہیں کرتے ہیں، ہم صرف ان لوگوں کی مخالفت کرتے ہیں جو یہاں ڈائریکٹلی جنگ میں ملوث ہیں۔ تو اس وجہ سے سیاسی پارٹیاں اگر ہمارے مخالف ہیں یا مخالف ہوتے ہیں یا نہیں کرتے، اپنے سیاسی بیان دیتے ہیں، تو بھی ہم کسی کی مخالفت نہیں کریں گے۔ پھر پشتونخوا میں اگر کوئی ہماری طرف کنکر پھینکیں گے، ہم اس کی طرف پھول پھینکیں گے۔ ہمارا جو دعویٰ ہے وہ امن کا ہے، امن کے لوگ محبت والے لوگ ہوتے ہیں، وہ انسانیت سے پیار کرتے ہیں، اس لیے وہ امن کے پرچار کرتے ہیں۔ ہمارے ہاتھ میں کوئی بندوق نہیں ہے، ہمارے ہاتھ میں کوئی ڈنڈا نہیں ہے، ہم جو کچھ مانگتے ہیں وہ بھی ان لوگوں سے جن لوگوں نے ڈنڈے اٹھائے ہوئے ہیں، جن لوگوں نے بندوق اٹھائے ہوئے ہیں، یہاں لوگوں کو یعنی دہشت گردی کے نام پر عام عوام کو تباہ کیا جا رہا ہے، کاروباروں سے لے کر عام عوام کی عزت نفس تک مجروح کیا جا رہا ہے، ہم تو ان کی مخالفت کر رہے ہیں، اور اس کے علاوہ ہمارے کسی کے ساتھ دینا نہیں۔ کنٹینر جس اسٹال یعنی جس جگہ سے لیا گیا تھا اور پھر جس نے اس کے ساتھ یعنی وہ کیا تھا، سائن کیا تھا کہ یہ مجھے دے دو، وہ لوگ اسلام آباد میں موجود ہے، وہ ایک داوڑ ہے وہ بندہ۔ آخر میں انہوں نے کہا کہ یہ تو اتنے پیسے مانگ رہے ہیں، تو ہم نے کہا کہ چونکہ کنٹینر پہلے اگر ہماری پی ٹی ایم کی ہوتی تو وہ ہمارے ساتھ 10 دن تک رہی تھی، اگر وہ پی ٹی ایم کی ہوتی تو ہمارے ساتھ اگر وہ پی ٹی ایم کی نہیں ہے، آپ کو جس نے کہا ہے کہ آپ لے آؤ اس سے پیسے لے لو، اس نے کہا کہ مجھے جو ٹانگ کا جرگہ تھا، ٹانگ کے جرگے نے کہا کیا، ہم نے کہا چلو آپ لوگ ٹانگ کے جرگے سے پھر پیسے لے لو، تو اس بیچارے کی کو بہت زیادہ نقصان بھی پہنچے اس کی وجہ سے، مالی طور پر اس کا گاڑی جو تھا وہ بھی وہ لے کے گئے تھے اس سے، تو وہ یعنی مطلب اگر کوئی بھی لے کے، یہ سچ ہے کہ ہم نے نہیں لے آیا تھا، نہ ہمارا بس تھا، لیکن جن لوگوں نے لے کے آیا تھا انہوں نے بھی اداروں کی وجہ سے اگر ادارے اس کو دے دیتے، پھر وہ اس کے کرائے کے لیے اتنے پریشان کیوں ہوتے تھے، پھر اس کے اتنے مشکلات میں کیوں مطلب وہ زندگی گزارتے، پھر اس بندے کا اپنا کار جو تھا وہ دوسرا بندہ کیوں چھین لیتا تھا اس سے، اگر وہ تو اس طرح کے الزامات جو ہیں، بس جو جتنا بھی لگانا چاہے ہم گیلا نہیں کریں گے، ہم خوار لوگ ہیں، ہم مظلوم لوگ ہیں، ہمارے گھر میں اسمار ہو گیا، ہمارا علاقہ برباد ہو گیا، ہم دوسرے علاقوں میں در بدر پھر رہے ہیں، ہونا چاہیے تھا کہ کوئی شفقت کا ہاتھ پھرتے ہم پر وہ نہیں کرتے، الٹا ہم پر الزامات لگاتے اور ہماری مخالفت کرتے ہیں، ہم اس کو پھر بھی کہتے ہیں کہ یار ہم آپ کی سلامتی چاہتے ہیں، ہماری طرف سے آپ کے لیے پھول ہوں گے، یہ الزامات نہیں ہوں گے، اگرچہ ہمیں 1000 باتیں آتی ہیں، اگرچہ ہمیں 1000 باتوں کا پتہ بھی ہے، اگرچہ یہاں ایسی باتیں ہیں جس میں یہ جو بھی ہیں یہاں ہم ان سب کے لیے کر سکتے، اس طرح نہیں کہ ہمارے منہ نہیں ہے، دماغ نہیں ہے، ہم سوچ نہیں سکتے یا ہمارے ساتھ کوئی دلیل اور وہ نہیں ہے سب کچھ، لیکن ہم نہیں چاہتے ہیں یہ بیان بازی کی جنگ، ہم کسی کے ساتھ نہیں کرتے، ہم سب کے لیے محبت کا جذبہ رکھتے ہیں اور ہمیشہ رکھیں گے، اور پشتونخوا وطن پر اگر کوئی ہمیں مطلب ٹوک بھی ہے کہ آپ نہ آئیں ہمارے پاس، ہم پھر بھی آئیں گے، ہم پشتونوں کو اکٹھا کرنے کے لیے، اس میں اتحاد پیدا کرنے کے لیے ہر اس شخص کے پاس بھی جائیں گے جو پی ٹی ایم کے وجود کو بھی تسلیم نہیں کرتے، جو اس کا مخالف ہے، ہم اس کے ساتھ بھی دلیل پر بات کریں گے، آمنے سامنے کریں گے، آمنے سامنے مناظرہ کریں گے، جس چیز پر بھی کرتے، اور ہم وہ لوگ بھی نہیں ہے کہ اپنے غلطیوں کا اعتراف نہیں کرتے ہیں، جہاں بھی غلطی ہوگی ہم ان کے سامنے بتائیں گے کہ ہم نے غلطی کی ہے، ہم کوئی سیاسی لیڈر نہیں ہے، نہ ہمیں اتنا الفاظ ہے، ہاں زمینی حقائق ضرور بیان کر سکتے، مگر پشتونخوا میں اپنے پشتونوں کے ساتھ
کبھی بھی ہم یہ جھگڑے والی باتیں، یہ بیان بازی کی جنگ یہ نہیں کریں گے، نہ کرنا چاہتے ہیں، اور نہ اپنے دوستوں کو بھی کہتے ہیں کہ ان باتوں پر سرے سے توجہ نہ دو. جو لوگ پشتونوں کو تباہ کر رہے ہیں ہم نے اس کی طرف دل سے اشارہ کیا ہے اور بہت سیدھا اور واضح کیا ہے. اس کے علاوہ ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے مزید کسی اور کے ساتھ پہنچنے کی. شکریہ.